पाकिस्तान की सियासत में एक बार फिर आईनी हलचल की बाज़गश्त सुनाई दे रही है। मुजव्वज़ा 28वीं आईनी तरमीम के हवाले से गर्दिश करती अफवाहें बहुत से सवालात को जन्म दे रही हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदर आसिफ अली ज़रदारी और अहम हुकूमती शख्सियात के साथ मुलाकात, ऐवानों के जारी इजलासों के दौरान गैर मामूली मुशावरत और पसे पर्दा होने वाली सियासी गुफ्तो शनीद ने इस तासुर को मज़ीद तक़वियत दी है कि शायद इक़्तिदार के ऐवानों में कोई बड़ी आईनी तब्दीली ज़ेरे गौर है। इत्तलात के मुताबिक मुजव्वज़ा 28वीं तरमीम के ज़रिए सेहत, तालीम, आबादी, मादनियात और कानकनी जैसे शोबे दोबारा वफाक के सुपुर्द किए जा सकते हैं, जबकि मुतवाज़ी फहरिस्त यानी कंकरेंट लिस्ट की बहाली पर भी गौर हो रहा है। अगर ऐसा होता है तो ये महज एक आईनी तरमीम नहीं बल्कि 2010 की 18वीं तरमीम की बुनियादी सोच पर नजरसानी होगी। यही वजह है कि बाज़ हल्के इसे 18वीं तरमीम का रोल बैक करार दे रहे हैं। दिलचस्प बात यह है कि आईनी तरमीम को हमेशा वक्त की ज़रूरत करार देकर पेश किया जाता है। अमरीकी आइन में 27 और भारतीय आइन में 106 तरमीम इस हकीकत की गवाही देती हैं कि जमहूरी मुआशरों में आइन जामिद नहीं बल्कि बदलते हालात के मुताबिक खुद को ढालते हैं। पाकिस्तान में भी यही दलील बारहा दी गई है। आइन बनने के बाद की जाने वाली इब्तदाई तरामीम हो, 8वीं तरमीम हो, 13वीं तरमीम हो, 17वीं हो या फिर 26वीं और 27वीं तरामीम, हर मरतबा ये कहा गया कि रियासती और सियासी तकाजे नई आइनी तश्कील का मुतालबा कर रहे हैं। तहम 18वीं तरमीम पाकिस्तान की आइनी तारीख में एक मुनफरिद मकाम रखती है। इस तरमीम के पीछे गैर मामूली सियासी इत्तेफाक राय, पार्लिमानी मुशावरत, मीडिया, सिविल सोसाइटी और आइनी माहिरीन की तवील मश्क शामिल थी। 2010 में जब ये तरमीम मंजूर हुई तो दावा किया गया कि इसने पाकिस्तान के देरीना वफाकी बहरान को हल कर दिया, सूबों को खुद मुख्तारी दे दी, पार्लिमानी निज़ाम को मजबूत बनाया। लेकिन 16 बरस बाद सवालात अब भी मौजूद हैं। क्या सूबों ने NFC अवार्ड और मालियाती इख्तियारात को तालीम, सेहत, आबादी और मकामी तरक्की पर मौसर अंदाज में खर्च किया? क्या सूबाई खुद मुख्तारी के बाद गवर्नेंस बेहतर हुई या बदउनवानी और इंतजामी कमजोरियों ने इन वसाइल को निगल लिया? क्या सूबों ने इख्तियारात बल्दियात तक मुंतकिल किए? यही वो सवालात हैं जो आज मुमकिना 28वीं तरमीम के गिर्द होने वाली बहस को पेचीदा बना रहे हैं। एक तरफ कुछ हल्के ये तासुर दे रहे हैं कि मौजूदा हालात में इस तरमीम की ज़रूरत है, तो दूसरी तरफ इत्तलात के मुताबिक पीपल्स पार्टी इस तरमीम पर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात रखती है। 2/3 अक्सरियत के बगैर ऐसी किसी तरमीम का मुमकिन होना भी एक बड़ा सियासी सवाल है। 2024 में 26वीं और जिसमें 27वीं तरमीम को भी हालात का तकाजा करार दिया गया था। अब सवाल यह है कि क्या मुजव्वज़ा 28वीं तरमीम वाकई हालात की ज़रूरत है या फिर पाकिस्तान में एक बार फिर वफाक और सूबों के दरमियान इख्तियारात की पुरानी बहस शुरू हो जाएगी? इसी पर प्रोग्राम के पहले हिस्से में गुफ्तगू रखेंगे। हमारे साथ हैं ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी, आमिर अहमद खान और हसन निसार साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। 28वीं तरमीम की बाज़गश्त 26वीं और 27वीं के बाद अब इसी पार्लियामेंट से 28वीं तरमीम पेश करने की इत्तलात मुजव्वज़ा तरमीम हालात का तकाजा है या एक और सियासी ज़रूरत? हसन निसार साहब, अभी जैसे ऊपर ज़ैगम साहब ने भी कहा कि एक की बजाय 5 इस्लामाबाद बन गए, 18वीं तरमीम ने किसी भी तरह से वफाकी बहरान को हल किया था या इख्तियारात की एक नई जंग छेड़ दी गई थी? यार हमारे यहाँ तो ये प्रोग्रामों में ना बीटिंग अराउंड द बुश वाली बात चलती है। मुझे सादा सी एक बात समझा दो कि ये मुल्क शुल्क और आइन शाइन और असम्बलियाँ असम्बलियाँ और फिर इनमें तरमीमें कि जी वक्त के साथ साथ ज़ाहिर है बच्चा पैदा होता है, फिर उसके बाद एक पूरा प्रोसेस है, तो यही हाल कानून का होता है। इसमें कौन सी नई बात है? तरमीमें होती हैं। लेकिन मुझे कोई ये बताए कि बॉटम लाइन क्या होती है कानूनों की, आइनों की, तरमीमों की, असम्बलियों की? 78 साल हो गए इस मुल्क को। बॉटम लाइन होती है अवाम की फलाह व बहबूद। दुरुस्त। वो ना पहले थी, ना आज है, ना आइंदा होगी। ये सारे ढोंग और ड्रामे हैं। सो मेरी तरफ से भाड़ में जाए कि ये हालात के तकाजे हैं और सियासी ज़रूरतें हैं। वो भाई इन तुम्हारे आइन ने, तरमीमों ने, असम्बलियों ने भूख, नंग, जहालत, तौहीन, बेबसी के अलावा अवाम को दिया क्या है? बॉटम लाइन तो इतनी है ना। वही देने की कोशिश कर रहे हो। 18वीं तरमीम में लगता था कि इख्तियार मौजूद नहीं है तो इख्तियार नीचे ले गए, अब लगता है कि नहीं हुआ तो अब इख्तियार पीछे ले जाते हैं। ओ भाई, ओ बात सुनो ना, मतलब ये है इधर से आओ उधर से आओ। अवाम की मौत है, किस्तों में मौत, खत्म। आइन और इन्होंने कुछ नहीं दिया और जो कुछ अब होगा वो भी यही कुछ होगा। अब प्रैक्टिकली 78 साल के बाद कुछ शर्म भी नहीं आती ना हमें ये बातें करते हुए भी
مجھے تو شرم آتی ہے, مجھے غصہ چڑھتا ہے. لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں, بدحالی نے طلاقوں کی شرح بڑھا دی ہے. مستقبل تقریباً 3 کروڑ بچوں کی شکل میں پاکستان کا مستقبل وہ باہر دھکے کھاتا پھر رہا ہے. قرضے ماؤنٹ ایورسٹ پہ چڑھے ہوئے ہیں, تو کیا ترمیمیں آ رہی ہیں جا رہی ہیں. لوگ کون ہیں, ان سے خیر کی توقع, یوں ہوگا تو وہ ہوگا وہ ہوگا. یہ ایویں پانی میں مدانی چلانے والی بات ہے. بس ٹھیک ہے, ہمارا کام ہی ایسا ہے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, نہ پہلے کچھ ہوا تھا نہ اب ہوگا. مایوسی اور ناامیدی ہے کہ کوئی فرق نہیں. بات سنیں, ایک شرط, جی, افقی عمودی تبدیلیاں جب تک بنیادی جوہری تبدیلیاں نہیں آتی, اور اس کے لیے بھی آپ کے پاس اب 2 4 5 سال سے زیادہ کا وقت نہیں ہے, وہ بھی کر لو گے تو کچھ نہیں ہوگا. تو کون لوگ بھی کہیں سے لانے پڑیں گے, یہیں سے آ جائیں گی کچھ تبدیلیاں. تو ظاہری بات ہے کچھ فیصلوں نے پاکستان کو ڈیلیور تو کیا ہے پچھلے یہاں تو وہ مٹیریل نہیں ہے. اچھا چلیں پھر وہ بھی منگاتے ہیں کہیں سے. عامر احمد خان صاحب, ظاہری بات ہے مایوسی کے ساتھ امید بھی رکھی جاتی ہے تو اگلے دن کی صبح ہوتی ہے. سوال یہ ہے کہ جو مجوزہ 28ویں ترمیم کی بات کی جا رہی ہے, تعلیم, صحت, بہبود آبادی یا پھر کنکرنٹ لسٹ کی واپسی, NFC ایوارڈ, کیا نئے مضبوط مرکزی نظام کی بنیاد رکھی جائے گی یا پھر صوبوں کے اندر احساس محرومی مزید بڑھ جائے گا؟ کوئی وے فارورڈ دکھتا ہے کہ ہم نے سیکھ لیا ماضی کے تجربات سے یا ریپیٹیشن رہے گی؟ عائشہ, وے فارورڈ ضرور ہوتا اگر اس کے اندر ہم 28ویں ترمیم کے ساتھ ہی ہم رول بیک کرنا ذکر کرتے. دیکھیں رول بیک کا مطلب تو یہ ہوتا ہے نا کہ جہاں سے آپ نے سفر اپنا شروع کیا تھا وہیں پہ آپ واپس چلے جائیں. یعنی کہ 16 سال سے آپ ایک سڑک بنا رہے ہیں, پھر ایک دن آپ کو خیال آتا ہے کہ نہیں یہ تو ہمیں کہیں نہیں لے جا رہی ہے یہ سڑک, تو آپ اس کو ابینڈن کر کے پھر آپ کہیں گے نہیں جی واپس چلتے ہیں اور نئے سرے سے کوئی نئی سڑک بنانا شروع کرتے ہیں. سو رول بیک تو بہرحال کسی چیز کا جواز نہیں ہوتا. دوسری میرے خیال میں جو ایک بہت اہم چیز ہے نا کہ ہمیں ایشوز, گورننس کے ایشوز کو ہمیں اسٹرکچرل ایشوز کے ساتھ کنفیوز نہیں کرنا چاہیے. 18ویں ترمیم سے پہلے جس طرح سے پاکستان کے اندر حکومت ہو رہی تھی, انفارچونیٹلی وہ وسائل جب صوبوں کو ٹرانسفر ہوئے ہیں تو وہ جو طرز حکومت ہے نا جس کی وجہ سے اس وقت لوگ بھی پریشان ہیں اور اتنی نفرت بھی ہے جی حکومت کے ساتھ. نفرت کا بھی چلے, میں اگر نہ لفظ کروں استعمال, تو حکومت اور پہلے بھی میں یہ بات کر چکا ہوں کہ حکومت اور عوام کے بیچ میں رشتہ ہے وہ تقریباً نہ ہونے کے برابر رہ گیا ہے. وہ پہلے جیسا تھا اس میں ہمیں کوئی بہتری نظر نہیں آئی ہے. لیکن اگر آپ اس کو اسٹرکچرل ایشوز کے ساتھ کنفیوز کریں گے یہ گورننس کے ایشوز کو, تو پھر تو آپ گول گول گھوم رہے ہیں, آپ کہیں بھی نہیں چلے جائیں گے. ہاں اگر یہ 28ویں ترمیم کی بات یہ ہو رہی ہے بجائے اس کے کہ جی تعلیم اور صحت کے شعبے واپس چلے جائیں, آبادی, معدنیات اور مائننگ کا شعبہ جو ہے وہ واپس وفاق کے پاس چلا جائے, اس کی بجائے اگر یہ ہو رہی ہے کہ نہیں پاکستان کو اسٹرکچرلی کس طرح سے بدلا جائے تاکہ اس سے عوام کے لیے کوئی بہتری ہو, تو پھر بے شک آفٹر آل 18ویں ترمیم جو ہے وہ اتنی اہم ہے نا جتنا کہ آئین ہے یا جتنی کہ آئین کے اندر اور کوئی بھی ترمیم ہے. سو یہ اٹ آل ڈیپینڈس کہ یہ ڈبیٹ جو ہے جس کے بارے میں ہمیں کچھ پتہ نہیں, کیونکہ اب یہ باتیں جو ہیں نا پاکستان کے اندر کھلم کھلا تو ہوتی نہیں ہیں, یہ تو محلات کے اندر ہوتی ہیں. جتنی سیکریسی ہم رکھتے ہیں ایران اور US کے مذاکرات کے اوپر, اتنی ہم یہ اس طرح کی جو ایوان صدر کے اندر ملاقاتیں ہوتی ہیں بڑے دھڑوں کے بیچ میں, اتنی سیکریسی ان کے اوپر بھی ہوتی ہے. تو ہمیں نہیں پتا کہ کس ڈائریکشن میں ہو رہی ہے. لیکن اگر وہ تو حامد صاحب آپ شاید یاد کریں تو آپ کو یاد ہوگا 26ویں ترمیم کے وقت تو آخری وقت تک شکیں پتہ نہیں چل رہی تھیں, خود پارلیمنٹیرینز کو, سیاستدانوں کو پتہ نہیں تھا کہ اصل مسودہ کون سا ہے. آخری وقت تک ایسا گھما رکھا تھا میڈیا کو. کیا بات کر رہے ہیں؟ ایبسلیوٹلی اسپاٹ آن عائشہ, اور یہ ہے وہ انڈیکیٹر اس ڈسٹنس کا جو کہ اس حکومت کا عوام کے بیچ میں پیدا ہو چکا ہے, وہ فاصلہ جو پیدا ہو چکا ہے. اور اگر تو یہ ساری ڈسکشن 28ویں ترمیم کی جو ہے وہ اس فاصلے کو کم کرنے کے اوپر فوکسڈ ہے, بسم اللہ الحمدللہ ضرور ہونی چاہیے جی, کل کی آج کی بجائے یہ کل ہو جانی چاہیے تھی. لیکن اگر اس کا مقصد صرف پیسوں کی بندر بانٹ کے اوپر ایک جھگڑا ہے, اور وفاق کی یہ انتہائی کمزور منطق میری نظر کے اندر کہ جی وفاق جو ہے وہ تو بھوکوں مر رہا ہے, اس کے پاس تو اپنا گزارا کرنے کے پیسے نہیں ہیں. ارے بھائی 18ویں ترمیم کا ایک مقصد یہ تھا کہ صوبوں کو اختیارات اور وسائل آپ جب ٹرانسفر کرتے ہیں تو وفاق اپنے آپ کو ٹرم ڈاؤن کرے. اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ وفاق اپنی پہلے والی عیاشیوں کے اندر بیٹھا رہے اور ساتھ ساتھ سارے وسائل جو ہیں وہ صوبوں کو دے دے. یہ پرابلمز ہیں, یہ دیز آر دا کائنڈ آف اسٹرکچرل پرابلم جو کہ آج ہمیں وہاں پر لے کے آئے ہیں, ادر دین دا اوور آل ایشوز آف مس گورننس, جس کی وجہ سے عوام کی جو
حالت ہے سو ہے. سو آئی تھنک جو سارا ہمارا فوکس کا مطلب ہمارا فوکس تو یہ ہونا چاہیے کہ دیکھیں یہ کس ڈائریکشن کے اندر ہے. مجھے زیرو انٹرسٹ ہوگا 28ویں ترمیم کے اندر اگر اس کا مقصد چند کی ڈپارٹمنٹس واپس جو کہ پہلے وفاق نے صوبوں کو بھیجے ہیں وہی اٹھا کے آپ واپس وفاق کے بھیجنے, صفر فرق پڑے گا, بلکہ پہلے سے زیادہ کمزور ہوگا وفاق اور اس کا فائدے کی بجائے نقصان ہوگا. لیکن اگر اس کے اندر کوئی انوویٹو تھنکنگ لائی جا رہی ہے, ٹیکنالوجی کا دور ہے, آپ اپنے آپ کو باقاعدہ جینوئنلی ری اسٹرکچر کرنے کا سوچ رہے ہیں اور یہ دیکھ رہے ہیں کہ اچھا جی صوبے بھی کافی نہیں ہیں, بہت بڑے بڑے صوبے ہیں پاکستان کے اندر, ان کو مزید پیئر ڈاؤن کر کے حکومت کو عوام کے مزید قریب کس طرح سے لایا جا سکتا ہے, تو 28ویں کے بعد 29 بھی کرنی پڑے اور 30ویں بھی کرنی پڑے تو بالکل ہمیں اس میں جھجک نہیں کرنی چاہیے. درست ہو گیا جی. The real issue is the direction. اور جینوئن ری اسٹرکچرنگ نظر آئے